मतिउल्लाह जान MJTV शिबली फराज सेनेटर हमारे साथ मौजूद हैं। सेनेट की कायमा कमेटी बराए कानून का आज इजलास था। शिबली फराज साहब से पूछते हैं, फराज साहब क्या इसमें एजेंडा क्या था और अहम तरीन बात क्या हुई है आज सेनेट की कायमा कमेटी में? देखें, बदकिस्मती से आज एजेंडा तो अच्छा था, लेकिन कोरम पूरा न होने की वजह से कोई उस पर बातचीत हो नहीं सकी है। लेकिन एजेंडे के ऊपर कुछ आम चीज़ें थी, जजेस अपॉइंटमेंट के हवाले से कुछ तजावीज़ थी जो हुकूमत की तरफ से पेश की गई, और फिर 62(1)(f जो ताहयात नाअहली का मामला है उस पर भी। तो आपका क्या इस हवाले से मौक़िफ़ है? देखिए, मैं ये समझता हूँ कि ज़ाहिर है कि पहली तो ये है कि किसी भी कानून में तब्दीली आया किसी एक ख़ास मकसद या किसी एक ख़ास शख्स को तो फ़ायदा पहुँचाना नहीं है। असल चीज़ ये है कि इसको बिल्कुल एक अलहदा होना चाहिए, तभी आप एक अच्छा कानून बना सकते हैं जिसमें कि आप एक किसी चीज़ को किसी अफराद या फ़र्द की तरफ अगर आप कोई उसको बेनिफिट या उसको विक्टिमाइज़ करना चाहते हैं, वो नहीं होनी चाहिए। और एक बात मैं आपको बताऊं कि लॉ कमेटी में या बाकी जितनी कमेटीज़ हैं, इसमें जब इसमें बड़े अच्छे लॉयर्स और मुख्तलिफ़ पार्टीज़ के लोग बैठे हुए हैं, समझदार लोग हैं, तजुर्बाकार लोग हैं, हमारा ये नहीं होता कि हम किसी एक ख़ास पार्टी का एजेंडा टो कर रहे होते हैं। उसमें मेरिट पे गुफ्तगू होती है, और मैं ये समझता हूँ कि ये एक बड़ी अच्छी चीज़ है, क्योंकि लॉ कमेटी ख़ास तौर पर ये पार्लियामान को एक आगाही देती है जिसमें कि बड़े तफसील से बातों पे बहस होती है। तो ये आज हो नहीं सका, लेकिन अगली मीटिंग में ज़ाहिर है कि चीज़ें ज़्यादा क्लैरिफाई हो जाएंगी। और मैंने जिस तरह कहा कि हमारा बुनियादी मकसद यही होता है कि किसी एक फ़र्द को फ़ायदा देना या किसी ग्रुप को वो नहीं होना। असूली तौर पे बतौर सियासतदान, बतौर एक सेनेटर, आप क्या समझते हैं कि 62(1)(f) के तहत ताहयात नाअहली होनी चाहिए किसी भी सियासतदान की? देखें, मैं इस समेत ज़ाहिर है कि इसके बारे में तो जो मेरी पार्टी की पोजीशन होगी वही होगी, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि हमारे आइन में और कुछ कवानीन में इतने सुकम हैं कि उनको ज़रूर दूर किया जाना चाहिए, और वो बिल्कुल पार्टी से ऊपर होकर और उस पर हमें वो करने चाहिए। क्योंकि देखें, हमारे मुल्क में जो एक सियासी तनाव रहा है, हमारे मुल्क में जो एक सियासी अदम इस्तेकाम रहा है, उसकी वजह ये है कि हम जो एक तो कवानीन हमारे जो बनते हैं वो बाज़ औक़ात एक ख़ास सियासी माहौल में बने होते हैं, जो कि फिर आगे तक अब मसलन मेरा सवाल पीपल्स पार्टी और नून लीग से यही होगा कि अगर नैब बिल में चीज़ें जो कि 62(1)(f) के आप ताहयात नाअहली के हक़ में हैं या नहीं बतौर सियासतदान? देखें, बतौर सियासतदान तो मैं ये समझता हूँ कि जो ताहयात नाअहली है वो एक तो जुर्म पे वो होता है। अब मसलन ये है कि अगर आप कोई ये सबूत साबित करना होगा कि एक मुल्क के साथ किसी ने अगर गद्दारी की है तो फिर तो होना चाहिए, लेकिन जो बाकी चीज़ें हैं उस पर बातचीत होनी चाहिए और इसको बेहतर करना चाहिए। और इस मामले पे तहरीक इंसाफ और नून लीग और जमातों में बातचीत जारी है आपकी कायमा कमेटी के अंदर? देखें, इस वक्त तो हमने कोई इस पे बातचीत नहीं हुई है, और एक फोरम तो अवेलेबल है जिसमें कि स्पेशलिस्ट लोग बैठे हुए हैं। मैं तो वकील नहीं हूँ, लेकिन मैं एक सियासी वर्कर के तौर पे और पार्टी की पोजीशन को मद्देनज़र रखते हुए जो भी फैसले होते हैं, और उसमें ज़ाहिर है कि आप अपना वो भी, हम पे कोई फोर्स नहीं है, हमें खान साहब ने कोई दबाव नहीं डाला हुआ, न डालते हैं वो। कोई आप पे इल्ज़ाम भी नहीं दे रहा। मैं वैसे बात कर रहा हूँ कि जो फारूक नाइक ने फार्मूला दिया है, एक नया फार्मूला, क्योंकि पहले भी उनके फार्मूले बड़े मशहूर हुए हैं, उन्होंने ये कहा है कि जो जजों की तैनाती है, जैसे हाई कोर्ट में जजों को लगाया जाता है, तो उसके लिए नाम जो हैं वो सिर्फ चीफ जस्टिस के देने का अख्तियार नहीं होना चाहिए, दूसरे कमीशन के मेंबरान को भी ये अख्तियार होना चाहिए कि वो जजों की तैनाती के लिए नाम दे सकें। तो आपके इस बारे बतौर सियासतदान, बतौर मेंबर कायमा कमेटी, आपकी क्या राय है? देखिए, मैं तो ये समझता हूँ कि जब भी मरकूज़ होती है किसी भी एक शख्स में कोई भी पावर, तो मेरा ख्याल है कि वो अच्छी बात नहीं है। अगर जितना भी आप उसका वसी कर सकते हैं, ये भी नहीं कि आप बहुत ज़्यादा उसको कर दें बिकॉज उलझ जाते हैं, लेकिन कुछ ऐसे पार्लियामेंट का कोई एक वो होना चाहिए, उसमें रोल होना चाहिए। देखें, पार्लियामानी कमेटी तो है मगर उसका अख्तियार नहीं है इतना वो। एग्जैक्टली ना, तो मतलब है कि एक ऐसा बराए नाम एक देखें ना, आप जब सिर्फ
ایک فارمیلٹی پوری کرنے کے لیے ایک فارمیلٹی کے طور پہ چیزوں کو جب کرتے ہیں تو ظاہر ہے پھر اس کا نہ ہونا بہتر تو ہے. آپ اصولی طور پہ فاروق نائک صاحب کے اس تجویز سے ایگری کرتے ہیں کہ سب کا اختیار ہونا چاہیے ججوں کی تعیناتی میں نام دینے کے لیے؟ جی, لیکن اس میں اہم یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ وہ پرپوز کیا کر رہے ہیں کہ کون سے نام ہیں یا کون سے ادارے یا وہ تو پھر ڈسکشن کی بات سیکنڈ فیز میں. سر اب یہ بتائیں کہ آج کل خبریں جو سب سے بڑی خبر جو چل رہی ہے عمران خان صاحب آپ کے لیڈر کے چیف آف سٹاف جو ہیں انہوں نے ایک ایسا انٹرویو دے دیا ہے ایک نجی ٹی وی چینل کو جس سے طوفان برپا ہے. ان کی گرفتاری ہو چکی ہے, عدالت میں پیش ہوئے ہیں, 2 دن کے پولیس ریمانڈ کے اوپر ہیں. تو کیا سینیٹر شبلی فراز جو ہیں اپنے شہباز گل صاحب کے اس انٹرویو کی بھرپور حمایت کرتے ہیں یا نہیں کرتے؟ یہ تو آپ نے آپ کا جو سوال ہے یہ بڑا ایک ٹرکی نہیں ہے. دیکھیں سیاست جو ہے نا یہ میتھمیٹکس ہوتی نہیں ہے کہ 2 + 2 4 ہوئے. اب دیکھیں میں نے تو سچی بات ہے کہ وہ جو گفتگو ہے جو کہ میں نے سنی ہے کہ ARY پہ کل تک وہ محرم تھا اور میں پشاور میں بھی تھا, تو اس کی تفصیلات تو ابھی ہم دیکھ رہے ہیں اس کی جو کہ کیا کہا انہوں نے. لیکن میں اتنا ضرور کہوں گا کہ دیکھیں جی یہ باتیں مثلاً چاہے دیکھیں آئین میں تو چیزیں موجود ہیں, لیکن جب ہم سلیکٹیولی استعمال کرتے ہیں آئین کی یا قانون کی کسی بھی شق کو, اس سے بدگمانی اور ایک سیاسی وہ ایک ٹینشن سی پیدا ہوتی ہے. اب مثلا ہم نے یہ دیکھا کہ نواز شریف نے نام لے کر اور وہ کیا ان پہ کیس بھی بنے, ڈاؤن لیگ کا کیس بنا, ہائی کورٹ میں پیش ہوتے رہے. نہیں ابھی تو اس طرح کے ایکسٹریم غداری کے مقدمے تو آپ کی حکومت میں بھی درج ہوتے رہے. نہیں ہماری حکومت میں ایسا کوئی کام نہیں تھا جی. ہماری حکومت میں آپ کو سچی بات بتاؤں, کاش کہ ہم نے ذرا تھوڑا سا مضبوطی سے ہم نے چیزوں کو وہ کیا ہوتا تو ٹھیک ہوتی چیزیں, لیکن یہ نہیں ہے. نیوٹرل جگہ پہ ہوتے اپنی. نہیں ہم اس کی بات نہیں کر رہے ہیں. اب آپ میری باتوں کو مکس نہ کریں. آپ سے کیا رہ گیا میری سے مراد نہیں, میرا میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم نے کبھی اپنے جو سیاسی مخالفین پہ ان پہ نہ کوئی ایسے مقدمے بنائے. کرپشن پہ ہم نے بالکل جی, اور وہ میجورٹی کیسز ان کے کیسز ایک دوسرے سے بنائے. شہباز گل نے جو کیا وہ ٹھیک کیا؟ نہیں, میں تو نہیں سمجھتا ہوں کہ مجھے اس وقت اس کیپیسٹی میں ہوں کہ مجھے پتہ ہو کہ انہوں نے کہا کیا ہے, جب مجھے پتہ ہی نہیں ہے کہ اس نے کہا کیا ہے. آپ کے فوج کے حوالے سے بڑی سخت زبان کے الزام ہے اور آپ نے گوارا ہی نہیں کیا یہ پتہ کریں کہ میری فوج کے خلاف ایسی کس نے کیا زبان استعمال کی. آپ نے پرواہ نہیں کی ابھی تک, وہ سنا ہی نہیں ہے انٹرویو آپ نے؟ نہیں, میں نے نہیں سنا. اچھا. اور میں سنوں گا اپنے ٹائم پہ, کوئی آج کا دن ختم نہیں ہوا ہے. آج صبح ہماری یہ کمیٹیز تھیں جو بھی ہے. دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے نا کہ آپ اپنا ویو دے دیں کہ جی فلاں نے کیا ہے, غلط کیا ہے, ٹھیک کیا ہے. آپ کو نہیں پتا انہوں نے کیا نہیں, آپ مجھے یہ بتائیں نا. نہیں مجھے نہیں پتا. اچھا نہیں پتا. دیکھیں ہم کوئی وہ روبوٹ نہیں ہے کہ ہمیں 24 گھنٹے کی جو ہے نا ایک اس کی وہ ہوئی. میں نے تو آپ سے اس سے انٹرویو کیا, اب آپ مجھے پتہ ہے یہ بات کاٹ دیں گے. میں نے تو آپ کو شروع سے کہا کہ بھئی مجھے اس کا علم نہیں ہے, تو مجھ سے اگر آپ یہ سوال کریں گے تو آپ کی اپنی مرضی ہے, لیکن آپ نے اپنی اس کے مطابق. یہ شہباز گل والے انٹرویو کے والے سے آپ نے مجھے بالکل میں نے صرف آپ کو نہیں بلکہ جو اور بھی ساتھی آپ کے کھڑے تھے میں نے ان کو بھی یہی کہا. مجھ سے آپ نے نہیں کہا ویسے. دیکھیں آپ نے صرف مجھے شاید میں سمجھا نہیں ہوں گا. بالکل سمجھ میں فرق ہے. اچھا سر, آخر میں یہ بتا دیں کہ عمران خان صاحب جو 13 اگست کو جلسہ کرنے جا رہے ہیں لاہور میں, تو کیا توقعات ہیں آپ کی کہ کیا اسٹیبلشمنٹ کو اس سے پریشان ہونا چاہیے؟ دیکھیں میری بات سنیں, ہم پاکستان ہم ایک سیاسی جماعت ہیں اور ہم نے ہر موقع پہ کوئی بھی جو چیز ہوئی ہے اس میں ہم نے عوام کو رجوع کیا ہے, کیونکہ یہ ہمارا سیاسی جماعت کا کام یہی ہے. ہم عوام کے پاس جائیں, وہی ہمیں لائیں اقتدار میں, وہی ہمارے پیچھے کھڑے ہوئے ہیں. ہم ان کے پاس جاتے ہیں اور الحمدللہ اب جب یہ ہماری حکومت کو ہٹایا گیا تھا تو اس وقت عمران خان نے کال دی تھی, لوگ خود بخود نکل آئے تھے. ٹھیک ہے نا. آپ جیسے جو اسکیپٹک لوگ ہیں جو کہ کسی حالت میں بھی خوش نہیں ہوتے ہیں وہ تو ایک علیحدہ بات ہے, لیکن جو پاکستان کا ایک عام شہری ہے وہ سارا خود باہر کے ملکوں میں عمران خان نے کہا تھا. یہ لوگ ہے کہ اب لوگوں میں شعور آ گیا ہے. پھر یہ آپ کی کے پی کی حکومت نے امریکی سفیر سے وہ گاڑی کی چابیاں ریڈ کارپٹ بچھانے کی کیا ضرورت تھی؟ پھر لوگوں کو آپ کہتے ہیں کہ غلامی منظور نہیں ہے اور امریکی سفیر کے لیے سرخ قالین بچھائی جا رہی ہے, اس کی کیا ضرورت تھی؟ دیکھیں یہ تو آپ کی سوچ ہے نا, جہاں تک کہ خیبر پختونخوا یہ تصویریں آئی ہیں, ٹھیک ہے نا, حکومت میں آئی ہیں, یہ جو بلایا ہے یا جو بھی وہ گئے ہیں تو وہ
हुकूमत का मतलब ये तो नहीं है कि अब हम अमेरिका के साथ हमने अपने ताल्लुकात को बिल्कुल ख़राब कर देना है, ख़राब कर देना है। हमने इस मुल्क को भी देखना है, लेकिन बात ये है कि आप उन लोगों के बारे में प्रोग्राम करें जो कि बाहर बैठे हुए हैं, जिन्होंने इस मुल्क को लूटा है, जिन्होंने इस मुल्क को हर तरह से कमज़ोर किया है। आप ओवरसीज पाकिस्तानियों की बात कर रहे हैं? किसकी ये बात? नहीं बाहर नहीं, बैठे हुए लूटा बाहर है, बैठे हुए लूटे नहीं आपको। अच्छा आप वो ना बने। तो बाहर तो बहुत से लोग हैं नहीं, ना, बाहर से जो लोग से पाकिस्तान मुराद को ये है जो ज़र-ए-मुबादला पाकिस्तान भेज रहे से वो सियासी लीडरान जिसका के नाम आप नहीं ले सकते। मैं देता हूँ शहबाज शरीफ हो गया, नवाज शरीफ हो गया, जरदारी हो गया, ये सारे जो है हैं। इनके जो आजकल लूटे हुआ माहौल। 2-3 और भी चले गए ना, कौन दो तीन और चले गए? फराग होगी और यार ये तो आप लोग आपको ये देखो, लीडर तो नहीं है। मतियुल्लाह जान देखो ये कोई मेरी बात लीडर सुनो। तो नहीं है, ये ये बात नहीं सियासी और हुकूमती ओहदा रखने वालों की बात करें। ठीक है। आपका खुला है, देखो मेरा लीडर इमरान खान वो क्लियर है, उसने कौम को एक शऊर दे दिया है। तो हर लोग जो भी उसकी जो एक पुराना स्टेटस को है ना, उसको सपोर्ट वाले लोग परेशान हैं कि ये इमरान खान कहाँ से आ गया है। ये पुराना इमरान status quo- खान ने इस मुल्क में जो तब्दीली लाई है, जो शऊर दे दिया ये है, अब 2018 के इलेक्शन की बात कर। और शुरू से लेकर जब से उसने अच्छा। अपना वो शुरू किया है, ठीक है ना। लेकिन 2018 में खास तौर पे एक वो इलेक्शन हुआ? में जो शऊर दिया उन्होंने और तब्दीली आई। 2018 के इलेक्शन बहुत बड़ा है, पहली दफा आप हुकूमत में आए। नहीं नहीं, बिल्कुल हम पहली दफ़ा हुकूमत में हैं, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि वो हमारा मैंडेट उस इलेक्शन में भी चुराया गया। अच्छा, बिल्कुल चुराया गया। 20-25 सीटें थी जो कि चुराई गई। आप तंजिया बातें नहीं करें, नहीं, because तंजिया नहीं है ना। हम आपको बात बता रहा हूँ। तासुर मैं ये है कि आपको 2018 में आरटीएस बैठा एस्टैब्लिशमेंट। यार आपको पता है आरटीएस कैसे काम करता है? अच्छा। आप एक एक्स साइंस मिनिस्टर से बात करें, बोले आप मुझे बताएं, मैं आपका इंटरव्यू लेता हूँ अच्छा। कि आरटीएस कैसे बैठता है। तो साइंस मिनिस्टर नहीं, मैं बता रहा हूँ। के लिए आपको हटा दिया गया, फिर आपकी जगह कोई और आ गया था। नहीं, क्या? तो साइंस मिनिस्टर कोई क्वालिफिकेशन तो नहीं है साइंस मिनिस्टर की? इसलिए कि मैंने इस पे काम किया था। अच्छा, इस पे मैंने काम तो किया वो था, इंक्वायरी आपकी हुई? तरह नहीं कि जी एक सियासी अच्छा, बयान अच्छा, दे दिया ये- नहीं, मैं और दे अपने दिया मैं नहीं, अल्फाज वापस लेता अपने हूं। वापस लें। मैं वापस लेता हूं। इसलिए आप बताएं आरटीएस क्यों बैठा? आरटीएस इसलिए बैठा कि अगर आप मुझसे तफसील पूछते हैं ना, और जो ईवीएम का जो कि मेरी मिनिस्ट्री में मेरी सरबराही में RTS क्यों बैठा तो था? मैं बताता हूँ ना, जी, उसको जी। समझो तो सही ना। आरटीएस का पहले तो तुम्हें मतलब पता होना चाहिए जी, जी। कि आरटीएस से बनता क्या है। क्या बनता है सर? नहीं, आपसे पूछ रहा हूँ ना मैं। नहीं, आप पहले बताएं ताकि मैं सीख लूं। नहीं, अगर नहीं पता है तो बता दो, आराम से नहीं पूछ पता लो। सर, आप बताएं ना। नहीं पता। रिजल्ट ट्रांसमिशन सिस्टम होता जी है। सर, अच्छा, बिल्कुल अब समझ आ गई। हाँ सर, अब किसी से अब सवाल बताएं, पूछो वो तो तुम्हें बैठा- पता होगा। वो बैठा क्यों था? अच्छा, मैं आपको बताऊं बैठा क्यों था। ये आप जैसे लोग जो कि एक वैसी हवाई बातें उड़ाते हैं ना, आपको थोड़ा सा होमवर्क करना चाहिए। जब इलेक्शन की तस्वीरें कैमरा आप लेके भेजते हैं, एक ज़माना था ना कि ईद के मैसेजेस हर एक ईद मुबारक भेज रहा होता था, सिस्टम बैठ जाता था। क्यों बैठता था? इसलिए कि वो लोड नहीं ले सकता था सिस्टम। तो जब आप एक फ़ाइल भेजते थे, वो फाइल बैक वक्त एक वक्त में होता था, वो उसकी वजह से वो सिस्टम बैठ गया। किसकी वजह से? मतलब जब लोड होता है यार, जब इंटरनेट पे आपको जब ट्रांसमिशन होती है, अच्छा। एक ही वक्त में किस चीज़ का लोड था उस दिन? पोलिंग वाले दिन किस चीज़ का लोड था? आपके ज़मीर का लोड था उस पे। मैं ये कह रहा हूँ, ये देखो गलत सवाल मत किया करो मतियुल्लाह जान। यू हैव टू ग्रो अप, यू हैव टू बिकम मोर मैच्योर। योर टाइप ऑफ वो हैज़ नॉट वर्क। मैं आपको ये कह रहा हूँ कि जब आप किसी टेक्निकल बंदे को बुलाएं, मैं आपको नहीं समझा सकता हूँ क्योंकि आप समझने ही नहीं चाहते, बिकॉज आपने एक सुन लिया कि जी वो आरटीएस क्यों बैठ गया था। उसकी 10 में से 9 लोगों को कोई इंक्वायरी कराई आपने? नहीं, हमें पता था कि क्या क्यों हुआ है ना। अच्छा, आपको पता था कि क्यों बैठा है वो, और इंक्वायरी की जरूरत नहीं थी। फिर वो जो परवेज खटक साहब की सरबराही में एक पार्लिमानी कमेटी बनी थी आरटीएस के हवाले से, उस कमेटी ने कोई इंक्वायरी नहीं की, तो सिर्फ साइंस मिनिस्टर को कैसे पता चल गया? साइंस मिनिस्टर को इसलिए पता चला कि जब हमने ईवीएम किया, जिसमें कि आप जैसे लोग जो कि एक सिर्फ नेगेटिव एजेंडे को आगे करते हैं, आपने ये गवारा ही नहीं किया कि आप आते। हमने मीडिया पे लाइव शो किए, हमने पार्लियामेंट गए, हम चैम्बर्स गए, हम यूनिवर्सिटीज़ गए, हर जगह हमने किस बारे किया। में? ये आप ईवीएम की बात? ईवीएम की बात कर रहा हूँ, और उसमें समझाया कि पहले जो आरटीएस बैठा था, अब जो है तो ये जो अब रिजल्ट ट्रांसमिशन सिस्टम अब किस तरह से ये नहीं बैठेगा, उसकी बताई। क्यूआर कोड बताया, स्कैन स्पेशल एक चिप होती है जो कि सिर्फ इलेक्शन कमीशन के पास होगी, वो उसको स्कैन करेंगे, उसकी फ़ाइल का साइज़ 1 KB से भी कम है, तो आपका वो सिस्टम बैठेगा नहीं। और जब ट्रांसमिट करेंगे और थ्रू ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी, अब तुम्हें क्या पता है कि ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी क्या है? ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी के ज़रिए ये रिज़ल्ट जो है आप 20 जगह पे भेजेंगे, 30 जगह पे भेजेंगे, कोई उसको चेंज नहीं कर सकता। इंस्टेंटली जो इधर बटन दबा,
ادھر سے آپ نے اسکین کیا اور آپ نے بھیج دیا تو آپ کو 5:30 بجے تک پورے ملک سے رزلٹ جو ہے تو آپ کو آ جائے گا. لیکن وہ آپ اس کو پروموٹ نہیں کرنا چاہیں گے. آپ کبھی نہیں میں دیکھوں گا کہ مطیع اللہ جان پروموٹ کر رہا ہے ایک پازیٹیو چیز کو. وہ یار صرف لائف میں نگیٹیوٹی نہیں ہوتی ہے, پازیٹیو چیزیں بھی ہوتی ہیں. برے لوگ بھی اچھا کام کر لیتے ہیں, اچھے لوگ بھی برا کام کر لیتے ہیں. نہیں, اچھے لوگ بھی اچھا کام کر لیتے ہیں. وہ بھی ہے. آپ کہہ رہے ہیں برے لوگ, آپ اچھے لوگ ہیں, نہیں اچھے لوگ اپنے آپ کو برا کہہ رہے ہیں. نہیں میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جو اچھے لوگ ہوتے ہیں وہ اچھے کام کرتے ہیں. وہ نہیں, وہ برے بھی کام بھی کر سکتے ہیں. دیکھو اللہ تعالیٰ نے بنایا ہے سب, ان کو کسی کی کیا وہ کمزوری ہوگی, کسی کو کیا کمزوری ہوگی. آپ کی کمزوری ہے. خان صاحب جو خطاب کرنے جا رہے ہیں, کیا آپ کی اس میں کیا 13 اگست کو کیا وہ آؤٹ لائن دیں گے, کوئی آپ سمجھتے ہیں کوئی امپورٹنٹ اہم اعلان کریں گے؟ دیکھو نہیں, ظاہر ہے کہ وہ اپنے جو کانسٹیٹوئنٹس ہیں پاکستان کے عوام ہیں ان کو اعتماد میں لیں گے اور ان کو اپڈیٹ کریں گے کہ کیا ہو رہا ہے اور کیا آگے کیا ہوگا. تو ظاہر ہے وہ ان کا ایک طریقہ ہے. اور دوسرا جیسا آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان میں ایسا لیڈر پیدا نہیں ہوا جو کہ 9 سے 9 نشستوں پہ کھڑا ہو اور انشاءاللہ 9 سے 9 سے جیتے. یہ ایک بہت بڑا وہ تو وہ 9 نشستوں پہ جو ہے وہ دوسری مخالف جماعتوں کے عام ٹکٹ ایم این ایز ایم پی ایس سے مقابلہ کرتے انہیں اچھا لگے گا؟ اچھا نہ ہوتا وہ نواز شریف سے, مریم نواز سے مقابلہ کرتے اپنے کھڑے ہو جائیں نا. ان کو کس نے روکا ہے؟ ان کو آپ نے جیلوں میں ڈال دیا, مقدمے ہم نے جیلوں میں ڈالا ہے. حکومت کس کی ہے؟ 4 مہینے کروا دی ہے ان کو. یار دیکھو میرے بھائی, ان کی تو ضمانتیں میرے بھائی دیکھو نا, یہ ایک عمران خان ہی کر سکتا ہے. عمران خان اپنے ان کے ایم این اے ان کا جو لیول ہے عمران خان کا وہ تو بہت اونچا نہیں ہے. ان کو تو نواز شریف کو چیلنج کرنا چاہیے, ان کے ایم این ایز کے خلاف کھڑے ہو جائیں. آپ کی جو خواہش ہے نا کہ کوئی وہ نہ ہو جو جس وجہ سے یہ چنے گئے تھے, اس پہ ایک ایسی جوتا مارا ہے عمران خان نے کہ ان کی وہ ساری جو خواب تھے نا کہ جی یہ اس طرح ہو جائے گا, یہ اس طرح ہو جائے گا, یہ جو آپ کی پی ڈی ایم کی حکومت ہے, آپ کی فیوریٹ حکومت, یہ اس کی چال تھی. اور وہ جو ہے تو اللہ تعالیٰ نے جس طرح کے عمران خان کو بنایا ہوا ہے, 9 سیٹوں پہ ہم کھڑے ہوں گے اور 9 کی 9 جیتیں گے. اچھا لوگ مطلب آپ کو چاہیے کہ اگر آپ کو سوال چاہیے ان کو کرنا, شہباز شریف کو, فضل الرحمان کو, زرداری کو, بلاول کو, ایک سیکنڈ کہ یہ لوگ خان کے مقابلے میں کھڑے ہو جائیں. اگر پانی اس کا وہ بھاؤ پتہ کرنا ہے نا تو پتہ چل جائے گا. کھڑے ہو نا, یہ ان کو کسی نے روکا تو نہیں ہے. عمران خان آلریڈی وہ ریزائن دے چکے ہیں. آپ لوگوں کو کوئی آئین نہیں روکتا کہ آپ جو ہے تو وہاں سے کھڑے ہو جائیں. ایک پنجاب سے کھڑا ہو جائے جس کا جو صوبہ ہے ادھر 9 میں سے ایک جوتے کھائیں گے. نہیں, ان 9 میں سے ایک سیٹ رکھیں گے خان صاحب, باقی 8 کے جو ووٹر ہیں یہ آپ کا مسئلہ نہیں ہے. نہیں وہ بھیڑ بکریاں ہیں, لوگ کہتے ہیں بھیڑ نہیں تو یہ پھر یہ جو 16 نہیں بتاؤ 100 سے زیادہ لوگوں نے استعفے دیے تھے, 11 کیوں منظور ہوئے ہیں؟ پوچھو نا جا کے, اور مجھے بھی بتاؤ تم, کیونکہ لاسٹ ٹائم آپ نے استعفے دے کے واپس لے لیے تھے تو ابھی بھی وہ انتظار کر رہے ہیں. نو کوئی انتظار کیوں, 11 والوں نے گئے تھے, پہلے بھی آپ نے لیے تھے نا واپس. یار چھوڑو, دیکھو وہ سمجھتے ہیں کہ اب بھی آپ واپس مطیع اللہ جان, یار دیکھو تمہارے ساتھ ایک حد تک بات کرنے کا مزہ آتا ہے, لیکن اس کے بعد تم انریزنیبل ہو جاتے ہو. میری ایڈوائس ہے تمہیں کہ دیکھو صحافت ایک بڑی نوبل قسم کا پروفیشن ہے. اس میں صرف نگیٹیوٹی, ٹاکسیوٹی مت لایا کرو. سوالات بڑے وہ ہونے چاہیے. یہ نہیں ہے کہ آپ جو ہے تو اب بال کی کھال اتاریں کہ جی کیوں ہے, یہ کیوں کھڑے ہو رہے ہیں 9 سے, چھوڑ دیں گے. وہ یار پولیٹیکل کلچر ہی ویسا بنا دیا ہے. پی ڈی ایم کو جا کے آپ کہو نا, یہ جو پی ڈی ایم کر رہی ہے ان کا خیال ہے یہ جو 20 حلقے ہوئے تھے یہ کافی نہیں ہے, یہ ہزیمت کافی نہیں ہے, یہ منہ کالا کافی نہیں ہے جس میں کہ یہ سارے ہار گئے. آپ سب کہتے تھے کہ جی اب پتہ چل جائے گا. وہی عمران خان ہے, اس نے سارے الیکشن ادھر کی جیتے. عوام کے ٹیکس کا پیسہ 9 حلقوں میں لگے گا, پھر دوبارہ الیکشن ہوں گے, یہ کوئی نقصان نہیں ہوگا. بڑے یار تمہارا دل میں درد ہے, بڑا درد ہے یہ تمہارے آپ کے دل میں. الیکشن پھر ہونے نہیں چاہیے, کیوں یہ خرچہ کرتے 9 حلقوں میں ایک بندہ سر, ایک بندہ ہے, بیکاز وہ ایک کافی ہے. اب سارے جو پی ڈی ایم ہے نا پارٹی میں کوئی اور ایسا نہیں ہے مائیکا لال کے جو حلقوں میں الیکشن. دیکھو جو لیڈر ہوتا ہے نا وہ خود چیلنج لیتا ہے. یہ وہ نہیں ہے جو گیدڑ ہوتے ہیں, گیدڑ لیڈر نہیں ہوتے ہیں جس طرح کے پی ڈی ایم کے ہیں. یہ سارے کمروں میں بیٹھ کر اور بیانات دیتے ہیں. تکڑے بنے مولانا فضل الرحمان کھڑا ہو پشاور 1 سے, تو پھر لوگ کھڑا ہو جائیں. یہ ادھر سے مردان سے جو اے این پی والے ہیں کھڑے ہو جائیں, زرداری ادھر سے. کس نے روکا؟ ہم نے تو نہیں روکا. آئے تکڑے بنے نا, ہم نے تو اپنا کینڈیڈیٹ کھڑا کر دیا. ایک ہی کینڈیڈیٹ ہے جو کہ ان ساروں کو پوری پارٹی میں 9 حلقوں پہ لڑنے کے لیے کوئی اس قابل نہیں ہے. سارے قابل ہیں, لیکن یہ خان آپ کو بتانا چاہتا ہے کہ میں کافی ہوں. میں بالکل, وہ ہمارا لیڈر ہے, ہم نے اس کو کہا ہے کہ کرو.
بالکل یہ کوئی اس طرح نہیں ہے تمہارے نواز شریف کی طرح یا آپ کب الیکشن زرداری کی طرح. ہاں آپ کب الیکشن لڑیں؟ میں الیکشن والا کیونکہ الیکشن لڑنا مشکل ہوتا ہے, نہیں. سینیٹر بننا آسان ہوتا ہے. نہیں آسان نہیں ہوتا, یہ آپ کا خیال ہے. پہلی بات تو یہ کہ ہر ایک بندے کا اپنا مزاج ہوتا ہے. میرا مزاج ہے ہی نہیں کانسٹیٹوینسی پالیٹکس کرنے کا. مشکل ہوتی ہے کیا, پیسہ لگتا ہے اس میں یا کیا؟ نہیں مزاج کی بات ہوتی ہے بھائی, مزاج کی بات ہوتی ہے. گالیاں سننی پڑتی ہیں, گالیاں دینی پڑتی ہیں, یہ مزاج کی بات نہیں اس کی میں بات نہیں کر رہا ہوں یار. آپ جو ہے تو کیا مزاج میں کیا فرق ہے ایک سینیٹر اور پہلے نہیں, مثلا میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ کو کوئی اور پروفیشن, میں نے آپ کو پہلے بھی ایڈوائز دی تھی کہ آپ صحافت چھوڑیں, یہ آپ کے مزاج کی ہے ہی نہیں. یہ فرق کیا ہے ویسے سیاست میں ایم این اے اور سینیٹر میں کیا فرق ہے, مزاج میں کیا فرق ہے؟ آپ دیکھو میں نہیں مجھے اللہ تعالیٰ نے, میں نے ایک تعلیم حاصل کی ہوئی ہے, میں اسپیشلائز کرتا ہوں. میری آپ اگر اکیڈیمک کوالیفیکیشنز دیکھیں جو میرے سینٹ میں جو کنٹریبیوشن ہوئی ہے, جو میں نے پاور سیکٹر پہ کی ہے, جو میں نے سائنس منسٹری میں کی ہے, میں یہ کام کرنے والا ہوں. ایم این اے وہ نہیں کر سکتا. ضرور کر سکتا ہے لیکن اس کے پاس ٹائم کم ہوتا ہے, ہلکے کو اس سے توجہ دینی ہوتی ہے. جبکہ ایک سینیٹر زیادہ فوکس ہوتا ہے. اور اگر آپ پڑھیں نا کہ سینٹ بنی کیوں تھی, وہ یہ اس جیسے ہم جیسے لوگوں کے لیے بنی تھی کہ جو پولیٹیکل اس میں نہیں آنا چاہتے کانسٹیٹوینسی پالیٹکس میں, تو وہ ہے پارلیمنٹ کا حصہ تو ہے نا. جو ایکسپرٹیز رکھتے ہیں کسی ایک فیلڈ میں, بالکل ایکسپرٹیز رکھتے ہیں اور انڈرسٹینڈنگ رکھتے ہیں. آپ کی ایکسپرٹیز جو ہے کس پرٹیکولر فیلڈ میں ہے؟ پاور سیکٹر میں. بالکل, کیونکہ آپ کا بیک گراؤنڈ ایکسپیرینس سب کچھ, مطلب میں نے تو مختلف پروفیشنز کی ہیں. میں بینکر بھی رہا ہوں, میں پائلٹ بھی رہا ہوں, میں سول سرونٹ بھی رہا ہوں. مگر شاعر نہیں بنے. نہیں شاعر یہ تو اللہ تعالیٰ کی وہ ہوتی ہے, یہ تخلیق جو ہے نا. بہت شکریہ سر, بہت شکریہ. شبلی فراز سینیٹر, متی اللہ جان, ایم جی ٹی وی کو بڑے عرصے بعد ملاقات ہوئی تھی تو ہم نے کہا ایک ہی دفعہ کسر پوری کر لیں. بہت شکریہ سر, تھینک یو ویری مچ. تھینک یو. متی اللہ جان, ایم جی ٹی وی سے اتنا ہی, اجازت دیجیے, اللہ حافظ.